बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि ये हमारी कोशिश है कि हम आप तक जो है कुछ बातें पहुंचा सकें जिससे हमें और आप दोनों को सवाब मिलता है। ये माह मुबारक बड़ी तेज़ी के साथ अपनी मग़फ़िरत और रहमतों के साथ गुज़र रहा है, जिसकी आज 16 तारीख जो है वो तमाम होने को है और अब हमारे पास जो है चंद दिन जो है मतलब बाकी रह गए हैं और अब हमारे पास जो है वो अहम तारीख़ हैं जिनका जिसमें शब क़द्र है, मौलाए कायनात की शहादत है। और शब क़द्र के बारे में जैसे कि रिवायात में है कि ये वो शब है जिसमें इंसान के साल भर के भी जो है वो चीज़ें मुक़द्दर की जाती हैं कि साल भर इंसान को क्या मिलने वाला है। अब हर इंसान की अपनी बात है कि वो इंसान उस परवरदिगार आलम की बारगाह में और इन हालात में अपने मुक़द्दर में क्या लिखवाना चाहता है। बहरहाल हमारी बहन जो थी वो इस वक्त शब क़द्र के मुताल्लिक़ नहीं है, ये तो एक दरमियान में बात आ गई। लिहाजा हमारी बहन जो चली थी वो थी नमाज। इस माह मुबारक में और आम दिनों में भी इंसान को चाहिए कि वो नमाज की पाबंदी करे, क्योंकि नमाज जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ आप ये समझिए कि ये हमारी मुश्किलात का आसान नहीं है, ये हमारे लिए निजात का सामान नहीं है, बल्कि हमने तो ये देखा है और हमारे यहाँ ये बात पाई जाती है, ये रिवायात मिलती हैं और हम करते भी हैं कि इंसान के पहले दिन जब इंसान इस दुनिया से जाता है तो उसके लिए 2 रकअत नमाज़ पढ़ी जाती है, जिसे नमाज वहशत क़ब्र कहा जाता है। यानी जो वहशत उस जाने वाले पर उस क़ब्र में होने वाली है, परवरदिगार आलम हमारी इस नमाज की सबब जो है, इस नमाज के बदले में जो है उसकी वहशत को कम कर देता है। ज़रा आप तसव्वुर करें कि जब इंसान हमारी नमाज पढ़ने, जो हमने नमाज पढ़ी है उसकी वजह से परवरदिगार आलम उस इंसान की वहशत को कम कर देता है जो आज नया नया क़ब्र में गया है। तब आप ज़रा सोचिए कि अगर इंसान खुद पढ़ के उस क़ब्र में जाए तो फिर तो वहशत का कोई सवाल ही नहीं है, दहशत का कोई सवाल ही नहीं, क्योंकि नमाज और कुरान ने तो वादा किया है कि हम नूर बनने के बाद में तुम्हारे पास क़ब्र में आएंगे, हर चीज़ तुम्हारा साथ छोड़ देगी, क्योंकि हमारे पास 3 चीज़ें हैं और 3 चीज़ों में से कुछ चीज़ें वो हैं जो इंसान की दुनिया में रह जाती हैं। मसलन इंसान के पास माल है, औलाद है, तो इंसान के माल और औलाद जो है वो सिर्फ कब्रिस्तान तक साथ जा सकते हैं, उसके बाद उनकी हद ख़त्म हो जाती है। मगर इंसान के आमाल वो हैं कि जिनकी हद तमाम नहीं होती, बल्कि वो इस दुनिया में भी साथ रहते हैं और आखिरत में भी साथ रहते हैं। हत्ता कि उस अंधेरे में जो कब्र का अंधेरा है, उस कब्र में भी हमारे साथ अगर कोई चीज़ रहेगी तो वो हमारे आमाल। अब नमाज की 2 किस्में हैं। नमाज एक तो यह है कि खुशू के साथ इंसान पढ़ता है, एक जो है नमाज को जो है वो सुस्ती के साथ पढ़ता है, जबकि दोनों जो है लोग पाए जाते हैं और कुरान ने भी इसका और नमाज के लिए परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। बेशक कामयाब वो मोमिनीन हैं, वो लोग हैं, वो ईमान वाले हैं, अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो लोग अपनी नमाज में खुशू करते हैं, जो लोग अपनी नमाज़ों को खुशू और खुशू के साथ पढ़ते हैं, वो क्या है, उनके जो है वो मोमिन कामयाब है। तो लिहाजा कुरान मजीद ने कामयाबी की दलील अगर बतलाई है तो वो कौन सी नमाज, जो खुशू और खुशू से पढ़ती है, जो इंसान जो है अल्लाह को अल्लाह समझ के पढ़े, ये नहीं कि बोझ समझ के पढ़े, किसी के कहने से पढ़े, किसी को दिखाने के लिए पढ़े। फिर तो परवरदिगार कहते हैं कि जिसके लिए पढ़ी तो उससे सवाब ले लो, मुझसे तो कोई मतलब ही नहीं। भाई जिसके लिए इंसान काम करता है अजर भी तो उसी से तलब करेगा या दूसरे से तलब करेगा। अगर एक इंसान जो है किसी दूसरे के लिए काम, मतलब एक फैक्ट्री में काम करता है तो उजरत कौन देगा, मतलब कोई दूसरा इंसान देगा, वो इंसान देगा जिसकी फैक्ट्री में काम करता है। भाई आप जो है अगर मेरी फैक्ट्री में काम करते हैं तो उजरत मुझसे भी लेंगे, और अगर नहीं आप किसी और फैक्ट्री में काम करते हैं तो उजरत जो है वो उससे ली जाएगी, मेरे यहाँ से नहीं मिलेगी। तो लिहाजा जो इंसान जिसके लिए अमल अंजाम देता है
کیوں سیدھے لیا جائے گا؟ تو اگر اب نماز اللہ کے لیے ہے تو اللہ نے کہہ دیا کہ وہ لوگ کامیاب ہیں جو خشوع اور خضوع سے میری بارگاہ میں جو ہے کیا نمازیں پڑھتے ہیں. تو لہٰذا ان کی کامیابی کا اللہ نے جو ہے اسی طریقے سے وہ دوسری صفت بھی بیان کی پروردگار نے. ان لوگ بھی بیان کی ہے جو لوگ جو ہے نماز تو پڑھتے ہیں مگر سستی سے پڑھتے ہیں. نماز تو پڑھتے ہیں مگر دکھاوے کے لیے پڑھتے ہیں. نماز تو پڑھتے ہیں ریاکاری کے لیے. نماز تو پڑھتے ہیں مگر جبرن پڑھتے ہیں. جیسے منافقین کے لیے پروردگار کہتا ہے وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ. جب یہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, جب یہ نماز پڑھنے کا ارادہ کرتے ہیں تو بہت ہی سستی کے ساتھ. لہٰذا یہ لوگ نماز کو نماز سمجھ کے نہیں پڑھتے. اسی طریقے سے جس وقت انسان نماز پڑھتا ہے اور نماز پڑھنے کے بعد انسان جو ہے کیا انسان اپنے اندر خوشی محسوس کرتا ہے. انسان جو ہے یعنی انسان کو خوشی میں اگر انسان نماز پڑھنے کے بعد خوشی محسوس کرے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ سے قریب ہے. لیکن اگر نماز پڑھنے کے بعد بھی انسان جو ہے وہ رنجیدہ رہتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ سے قریب نہیں ہے. کیونکہ اللہ جو ہے اس عبادت کے ذریعے ہمارے ہم اور غم کو دور کرتا ہے. اور اس کے بعد ایسے نہیں, نماز خود بھی بات کرتی ہے. نماز جو ہے ہم سے خود کلام کرتی ہے. نماز ہمارے سے باتیں کرتی ہے. آپ کہیں گے وہ نماز کس طرح بات کرتی ہے, تو آئیں ہم بتلاتے ہیں کہ روایات بتلاتی ہیں کہ انسان سے نماز باتیں کس طرح کرتے ہیں. تو مثلا ایک انسان جب اول وقت نماز پڑھتا ہے اور اول وقت جو ہے اس کا اہتمام کرتا ہے اور اس کو جو ہے پڑھنے کے بعد میں خوشی محسوس کرتا ہے تو نماز کہتی ہے, روایت میں آیا ہے کہ نماز جو ہے اس سے کلام کرتی ہے, اس سے کہتی ہے اس انسان سے جو انسان اول وقت میں نماز پڑھتا ہے حفظک اللہ کما حفظت, اے نماز گزار اللہ تیری حفاظت کرے جس طرح تم نے میری حفاظت کی. اللہ تیری حفاظت کرے جس طرح تو نے میری حفاظت کی. یعنی جب انسان نماز کو اول وقت اور اس کے وقت پر ادا کرتا ہے جو اس کا صحیح وقت ہے تو لہٰذا اس سے نماز کہتی ہے اے نماز گزار تو نے میری حفاظت کی, اللہ تیری حفاظت. یہ کون دعا دے رہا ہے؟ یہ نماز دعا دی جاتی ہے. اور ان کا بھی حال سن لیجیے. جو انسان جو ہے مطلب قائلی سے جو ہے وہ دیر کر جاتا ہے اور پڑھتا ہے نماز کو, جب نماز انسان تاخیر کے ساتھ پڑھتا ہے اسے ٹالتا رہتا ہے اور آخری وقت آ جاتا ہے تب ادا کرتا ہے تو اس سے بھی نماز گفتگو کرتی ہے. ایسی بات نہیں جو پہلے پڑھتا ہے صرف اسی سے گفتگو کرتی ہے, بلکہ نماز اس سے بھی کلام کرتی ہے. جو پہلے نماز پڑھتا ہے والے وقت پہ نماز پڑھتا ہے خوشی سے نماز, اور جو انسان آخری وقت میں نماز پڑھتا ہے اس سے بھی گفتگو کرتی ہے. اس سے کیا گفتگو کرتی ہے؟ ضیعک اللہ کما ضیعتنی, اے نماز گزار تجھے جو ہے اللہ اس طرح برباد کرے جس طرح تو نے مجھے برباد کیا. یعنی جس طریقے سے تو نے مجھے برباد کیا ہے اسی طریقے سے اللہ جو ہے مجھے بھی برباد کرے. اب آپ سوچئے کہ انسان نے نماز پڑھی اور ان لمحات میں پڑھی جب انسان جو ہے آخری وقت ہوتا ہے, جب آخری وقت ہو مثلا نماز کا اور بلا ٹال کے جو ہے اس نے آخری وقت کر دیا ابھی پڑھ لیں گے, تو اس وقت نماز پڑھی ضرور مگر اس وقت پڑھی ہوئی نماز دعا نہیں دیتی, بس دعا دیتی. اور یہ بھی آپ یاد رکھیں یہ نماز جو بات کرتی ہے انہی سے بات کر رہی ہے جو یا تو پڑھتے ہیں اول وقت میں یا پڑھتے ہیں آخر وقت میں ٹال بٹول کر کے پڑھتے ہیں. مثلا کہتے رہتے ابھی پڑھ لے گا ابھی تو بہت وقت ہے. یہ ان لوگوں سے تو بات ہی نہیں کرتی جو نماز پڑھتے ہیں. تو لہٰذا یہ ہمارے قبر میں نور بن گیا, مومنین کے لیے فلاح اور بہبودی بن کر آئے گی. نماز سے ہمیں جتنے فائدے ہیں اس ماہ مبارک میں ہمیں چاہیے زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھیں. اپنے مرحومین کے لیے نمازیں پڑھیں, ان لوگوں کے لیے نماز پڑھے. کیا ایسا نہیں ہے کہ ہم جو ہے اگر فارغ ہے اور ہمارے پاس کوئی کام نہیں ہے اس وقت جو ہے ہم یہ ایک مثلا وہ کریں کہ ہم جو ہے اپنے مرحومین کے لیے نماز کا یہ سلسلہ شروع کر دیں, ان کی طرف سے 2 رکعت 4 رکعت 10 رکعت, کیونکہ اگر ہم خود دوسرے سے پڑھوا نہیں سکتے تو کم سے کم خود تو پڑھ سکتے ہیں. لہذا ہمیں چاہیے کیونکہ ہمارے یہاں ان چیزوں پر تو زور دیا جاتا ہے جو مستحبات ہیں, لیکن بیچارہ ماننے والا جو واجبات چھوڑ کے چلا
چلا گیا اس کی طرف کوئی بھی توجہ نہیں کرتا. عام طور سے یہی ہوتا ہے. ہاں مستحبات میں جو ہے 1,00,000 2,00,000 کا مطلب شہروں میں کھانا کھلا دیں گے اور جو ہے نہ جانے کیا کیا اس کی طرف سے جو ہے دکھانے کے لیے کر دیں گے, مگر جو کام اس پر واجب رہ گئے اس کی طرف کوئی توجہ نہیں ہوتا. اس کے ہاں بہت سے سارے خیر ہے جو اس کام کو کرتے ہیں. ہمارے سامنے بھی یہاں سے موجود ہیں, علی گڑھ کے بھی اور دوسری جگہ بھی, کہ جو لوگ جو ہے اپنے مظلوموں کی نماز پڑھتے بھی ہیں اور پڑھواتے بھی ہیں. پروردگار سے دعا کرتے ہیں پروردگار ہمیں اس ماہ مبارک سے زیادہ سے زیادہ عمل خیر کرنے کی توفیق عنایت فرما, اور اس وباء مرض سے جو ہے تمام مومنین مومنات جہاں جہاں بھی مبتلا ہے ان کو جو ہے نجات عنایت فرما. پروردگار اور زیادہ امتحان نہ لے, ان سے فرما. ربنا تقبل منا انک انت